شهرم نام دوب میں چھاؤں میں گھر میں سفر میں اور دفتر میں انڈے دودھ کا تازہ مزہ ہے خستہ خستہ اور میٹھا ہے سب سے آگے سب سے اوپر بگ تھری سپر بنا کا گیت بنا مجھے یاد نہیں وہ والی کمپیئرنگ تو کر یوں ہی نکلتا سپر ہم ہیں تم ہیں کس کے مزے میں سب ہی تم ہیں کس کے مزے میں سب سے آگے سب سے اوپر بگ تھری سپر بگ تھری سپر تو ہے ہی ایز ویل ایز وی ہیو آئل ایز ویل آپ آئل کون سا استعمال کرتے ہیں آئل ہم سن فلاور آئل استعمال شہر میں گاؤں میں دھوپ میں چھاؤں میں گھر میں سفر میں اور دفتر میں انڈے دودھ کا تازہ مزہ ہے خستہ خستہ اور میٹھا ہے سب سے آگے سب سے اوپر پیک فین سوپر پیک فین سوپر بکتا ہے آتا ہے جاتا ہے ہر کوئی خوش ہے سب کو ہی گاتا ہے یوں ہی نکلتا سوپر ہم ہیں تم ہیں کس کے مزے میں سب ہی تم ہیں کس کے مزے میں سب سے آگے سب سے اوپر امی کی روز میں چل یوں ہی نکلتا سپر